کہ ملے جا شریعت سے اگر مجھے اس کی تو آپ کا در ہو میری سجدہ دا حیا زہرا تو آپ کا در ہو میری سجدہ دا حیا زہرا تو آپ کا در ہو میری سجدہ دا تو آپ کا در ہو میری سجدہ حیا زہرا تو آپ کا در ہو میری سجدہ حیا زہرا تو آپ کا در ہو میری سجدہ حیا زہرا یا زہرا تو آپ کا در ہو میری سجدہ گاہ یا زہرا تو آپ کا در ہو میری سجدہ گاہ یا زہرا اجازت مل جائے تو آپ کا در ہو میری سجدہ گاہ یا زہرا تو آپ کا در ہو میری سجدہ گاہ یا زہرا یاد رکھنا سیدہ کا وسیلہ پیش کر کے کبھی سرکار سے کچھ مانگ کے تو دیکھو مجھے رسول اللہ کی عزت کی قسم ہے کہ سیدہ کا وسیلہ سرکار کبھی نہیں ڈالتے شاہ یا زہرا کہ آپ کے بابا ہے شاہ ہو کہ شاہ یا آپ کے پاپا ہے شاہ ہو کہ شاہ حیا زہرا کہ آپ کے پاپا ہے شاہ ہو کہ شاہ حیا زہرا کہ آپ کے پاپا ہے شاہ ہو شاہ حیا زہرا کہ آپ کے بابا ہے شاہ ہو کہ شاہ حیا زہرا کہ آپ کے بابا ہے شاہ ہو کہ شاہ حیا زہرا آپ کے شاہ ہو کہ شاہ حیا زہرا کہ آپ کے شاہ ہو
شاہ یا زہرا کے آکے بابا نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری حضرت قبلہ صاحب زادہ صاحب ماشاءاللہ سب حضرات تشریف رکھیں تشریف رکھیں۔